کندھوں کو کتابوں کے بوجھ نے جھکایا رشوت دینا تو خود پاپا نے سکھایا 99% مارکس لاؤ گے تو گھڑی اور لانچ چھڑی لکھ لکھ کر پڑا ہتھیلی پر الفا بیٹا گاما کا چھالا کانسنٹریٹڈ H2SO4 نے پورا بچپن چلا گیا ساری عمر مرمر کے جیا ایک پل تو ہم نے جیا Yeah.